हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावन की तारीफ करते हैं, खुदा के नाम को जलाल देते हैं। मसीह के खूबसूरत बाबरकत और फुल फजल नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदा ने आप सबको बरकत दे। खुदा आपके साथ हम खुदावन की तारीफ करते हैं, खुदा की इस पाक हजूरी के लिए, खुदा की इस लगे हुए तख्त के लिए, खुदा के आ जाने के लिए, खुदा की इस थिक अनॉइंटिंग के लिए मेरे जीजो, जो हम सबके दरमियान में है और जो खुदा कुदरत और कुव्वत से भरा है, जो वादों का सच्चा खुदा है, वो मेरे और आपके दरमियान मौजूद है। जब हम उसके कलाम को सुनते हैं, उस पर अमल करते हैं, तो हम भलाई को देखते हैं। अगर आपने अपनी जिंदगी में भलाई को देखना है, बरकत को देखना है, तो खुदा के कलाम और उसकी बातों पर अमल करना सीखें, क्योंकि हमने महज सुनने वाले नहीं बल्कि उस पर अमल करने वाला बनना है, ताकि खुदा इस कलाम के वसीले से हम सबको बरकत दे। आज हम कलाम मुकद्दस में से यूहन्ना की अंजील में से अपनी रहनुमाई और अपनी रहबरी के लिए सीखेंगे। यूहन्ना की अंजील, इसका 14वां बाब और इसकी 6ठी आयत किताब मुकद्दस में से मैं आपके सामने पढ़ूंगा। खुदा के कलाम में कुछ इस तरह लिखा है, यीशु ने उनसे कहा कि राह और हक और जिंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं आता। किताब मुकद्दस का पढ़ा, सुना, समझा, कबूल किया जाना हम सब के लिए भाई से बरकत हो, आमीन। मेरे जीजो, यहाँ पर खुदावन यीशु नासरी अपने शागिर्दों को, अपने रसूलों को खुदा की बादशाहत की बाबत, उस राह की बाबत जो खुदा की बादशाहत और खुदा की तरफ जाती है, उनकी बाबत बता रहे और सिखा रहे हैं कि मैं ही वो राह हूँ जो तुम्हें खुदा की बादशाहत और जिंदगी की तरफ लेकर जाऊंगा। अगर हम इसकी 5वीं आयत पढ़े, तो यहाँ पर खुदा ने यीशु मसीह के शागिर्दों में से एक शागिर्द है जिसका नाम तूमा, उसने कहा, ए खुदा, हम नहीं जानते कि तू कहाँ जाता है, फिर राह किस तरह जाने। मेरे जीजो, खुदा ने यीशु मसीह के जो शागिर्द थे, उनमें से चंद ऐसे भी थे जो खुदा यीशु मसीह के साथ तो रहते थे, पर उसके कलाम पर, उसकी बातों पर क्या करते थे? शक करते थे, उन्हें दिल से कबूल नहीं करते थे। यहाँ तुमा जो बात कर रहा है, वो बात शक व शुबात को पैदा कर रहा है। वो बात को क्या कर रहा है? शक की निगाह से देख रहा है। वो कहता है कि हम नहीं जानते कि तू किस राह पर क्या है जाता, और किस राह पर हमें क्या है लेकर चल जाने को है। और तुमा, हम सब जानते हैं कि मसीह यीशु के शागिर्दों में से एक था, और जब खुदा यीशु मसीह अपने कहने, अपने कौल के मुताबिक तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे, और जब 40 दिन तक वो शागिर्दों पर जाहिर होते रहे, और जब तुमा तक ये खबर पहुंची है कि मसीह यीशु क्या है, अपने कहने के मुताबिक जी उठा है, तो उसने क्या है, उनकी बातों का यकीन ना किया, उसने शक किया। उसने कहा कि जब तक मैं उन्हें देखूंगा नहीं, उनके हाथों में जहाँ कील ठोके थे, उनके पसली पर जहाँ नेजा रखा था, जब तक मैं उंगली डालकर नहीं देखूंगा, मैं क्या करूंगा? उसका यकीन ना करूंगा। मैं इस बात को नहीं मानूंगा कि मसीह क्या है, मुर्दों में से जी उठे। कुछ ऐसे शागिर्द थे जो मसीह यीशु पर क्या थे, मसीह यीशु के साथ रहते हुए मसीह यीशु के कलाम और उसकी बातों पर क्या करते थे? अमल नहीं करते थे। मसीह यीशु ने अपनी खिदमत के दौरान बहुत दफा आसमान की बादशाहत की बाबत मेरे जीजो तालीम दी और कहा, तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाहत क्या है? नजदीक है। उन्हें इस बात पर वो तालीम देते रहे अपनी खिदमत के दौरान कि क्या करो? तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाहत क्या है? नजदीक है। और कहा, मैं ही वो राह हूं जो तुम्हें क्या करूंगा? खुदा की बादशाहत की तरफ लेकर जाऊंगा। मैं ही तुम्हें जिंदगी की तरफ लेकर जाऊंगा। मैं ही वो राह हूं जो तुम्हें नजात, खुदा की बादशाहत, रिहाई और बरकत की तरफ क्या हूं? लेकर जाऊंगा। क्योंकि जिसने मुझे देखा उसने क्या? बाप को देखा। जिसने मुझे कबूल किया उसने क्या किया? मेरे बाप को कबूल किया, क्योंकि मैं और बाप दो नहीं बल्कि क्या हैं? एक हैं। और बाप ने, यूहन्ना 3:16 पढ़े तो वह लिखा है कि खुदा बाप ने जहां से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर क्या करे? ईमान लाए। ताकि जो कोई उस राह पर चले जो हक, जिंदगी, खुदा की बादशाहत की तरफ लेकर जाती है, जो कोई उस पर क्या लाए?
ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور جو خداوند یسوع مسیح کے بتائے ہوئے راہ پر چلتا ہے میرے عزیزو، جو اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہے، جو مسیح یسوع کا اقرار کرتا ہے کہ یسوع مسیح ہی نجات دہندہ ہے، اس پر کلام میں لکھا ہے کہ سزا کا حکم نہیں، اسے موت سے نکال کر کیا ہے، زندگی میں داخل کر دیا جاتا ہے۔ کیونکہ یسوع مسیح ہی وہ راہ ہے جو ہمیں خدا کی طرف لے کر جاتی ہے، جو ہمیں زندگی اور بھلائی کی طرف لے کر جاتی ہے۔ مسیح یسوع نے اس بات کو ڈکلیئر کیا، کہا ان سے کہ میں ہی وہ راہ اور حق اور زندگی ہوں، اور میرے وسیلہ کے بغیر کوئی بھی کیا ہے، خدا باپ کے پاس نہیں آ سکتا۔ جب تک کوئی مجھے قبول نہ کرے، جب تک کوئی میرے نام پر ایمان نہ لائے، وہ خدا کی بادشاہت کی طرف اس راہ میں انٹری نہیں حاصل کر سکتا۔ میں ہی وہ راہ ہوں۔ دوسری بات انہوں نے یہاں پر کی کہ حق، میں ہی وہ حق اور سچائی ہوں جس کی بابت نبیوں نے، پیغمبروں نے پیشن گوئیاں کی۔ میں ہی وہ خدا کا زندگی بخش اور سچائی سے بھرا کلام ہوں جو اس دنیا میں آیا۔ اگر ہم یوحنا کی انجیل اس کا پہلا باب پڑھیں تو وہاں پر اس بات کی بابت لکھا ہوا ہے کہ خدا نے اپنے کلمے کلام کو اس دنیا میں انسانی روپ دے کر بھجوایا۔ خدا نے اپنے کلام کو 14ویں آیت، پہلا باب اس کی 14ویں آیت پڑھیں تو اس کلام حق کی بابت لکھا ہے کہ کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا۔ کلام مجسم ہوا، سچائی سے بھرا ہوا، زندگی اور نجات سے بھرا ہوا، خداوند یسوع مسیح کی صورت میں لکھا ہے کہ ہمارے درمیان رہا۔ ہمارے درمیان کیا ہے؟ خدا کی بادشاہت کی بابت، نجات کی بابت کلام کرتا رہا۔ اور اسی آیت میں لکھا ہے کہ جتنوں نے اسے کیا کیا؟ قبول کیا۔ 12ویں آیت میں، اور جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند ہونے کا حق بخشا، یعنی انہیں جو اس کے نام پر کیا لاتے ہیں؟ ایمان لاتے ہیں، جو اس کے بتائے ہوئے رستوں پر ایمان لاتے ہیں، جو اس کے کلام، جو سچائی، محبت، نجات سے بھرا ہوا اس پر کیا لاتے ہیں؟ ایمان لاتے ہیں۔ وہ کیا ہیں؟ خدا باپ کے فرزندوں میں شامل ہو جاتے ہیں۔ وہ خدا باپ کے فرزند، بیٹے اور بیٹیاں بن جاتے ہیں، کیونکہ مسیح یسوع ہی درمیانی ہے۔ مسیح یسوع کے پاس یہ اختیار ہے کہ ہم خدا کو خدا باپ کہہ کر پکار سکے۔ اس نے ہمیں شرف بخشا، اس نے اپنی جان دی، اپنا لہو بہایا، اور وہ جدائی کی دیوار جو آدم اور حوا کے گناہ کرنے کی وجہ سے کھڑی ہو گئی تھی، اس جدائی کی دیوار کو اپنے خون کی قدرت سے، اپنے قربانی کی قوت سے کیا کیا؟ گھرایا، اور ہمیں یہ حق بخشا کہ ہم خدا کو خدا باپ کہہ کر پکار سکے۔ پرانے عہد نامہ کو جب ہم پڑھیں تو وہاں پر اسرائیلی یہودی خدا اور مختلف خدائی ناموں سے پکارتے تھے۔ یہوہ یری، یہوہ یسی، یہوہ مہیا کرنے والا، یہوہ یری، خدا کے نام سے خدا کو پکارا جاتا تھا۔ لیکن یسوع مسیح نے میرے عزیزو ہمیں یہ شرف بخشا ہے۔ یسوع مسیح نے ہمیں اس لائق بنایا، ہمارے لیے رستہ کھولا، ہمارے لیے اس رشتے کو بحال کیا تاکہ ہم خدا کو خدا باپ کہہ کر کیا کر سکیں؟ پکار سکیں۔ یسوع مسیح نے ہمیں یہ شرف بخشا ہے، ہمارے لیے یہ بہت بڑا کام کیا نجات کی صورت میں، تاکہ ہم خدا کو کیا کریں؟ خدا باپ کہہ کر پکار سکیں۔ خدا باپ کہہ کر کیا کریں؟ اس کی حضوری میں جھک سکیں۔ خدا باپ کی حضوری میں کیا کریں؟ اسے پکار سکیں۔ یہ سب خداوند یسوع مسیح اس راہ، حق اور زندگی کی بابت ہمارے لیے ممکن ہوا ہے، کیونکہ اس نے کہا کہ کوئی میرے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔
میں ہی وہ راہ ہوں، میں ہی وہ سچائی ہوں، میں ہی وہ زندگی ہوں، میں ہی وہ بھیڑوں کا اچھا چرواہا ہوں جو اپنی جان کیا کرتا ہوں، اپنی بھیڑوں کے لیے دیتا ہوں، اور مجھے اسے پھر لینے کا کیا ہے؟ اختیار ہے۔ میں ہی درمیانی ہوں، اور میں ہی وہ چرواہا ہوں جو اپنی بھیڑوں کے لیے اپنی جان دیتا ہوں، اور مجھے اسے لینے کا بھی اختیار ہے۔ خدا نے مجھے یہ اختیار دیا ہے، خدا نے مجھے اتھارٹی دی ہے، کیونکہ میرا باپ مجھ سے کیا کرتا ہے؟ پیار کرتا ہے۔ میرا باپ کیا کرتا ہے؟ میری دعا کو سنتا ہے۔ میں ہی وہ زندگی ہوں، میں ہی وہ زندگی کا پانی ہوں، میں ہی وہ زندگی کی کیا ہوں؟ روٹی ہوں۔ جو مجھ میں سے کھائے گا وہ کبھی بھوکا نہ رہے گا، اور میرے باپ نے مجھے دنیا میں گناہ بخشنے کا اختیار مجھے بخشا ہے۔ میں اس دنیا میں آیا کہ لوگ زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں۔ اگر ہم لوکا طبیب کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کا 4 باب پڑھیں، اس کی 18ویں آیت میں یسوع نے کہا کہ خدا کا روح کیا ہے؟ مجھ پر ہے، اور اس نے مجھے بھیجا ہے غریبوں کو خوشخبری دینے کے لیے، مسا کیا ہے۔ اس نے مجھے بھیجا ہے کہ قیدیوں کو رہائی، اندھوں